أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله وعلى آله آل الله. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه، بسم الله الرحمن الرحيم: ووجدك عائلا فأغنى. خداوند عالم، انشاءالله مؤمنین و مؤمنات کنی بسپید پی عبادات کن، طاعات کن، کوری درگاہی نو قبول منظور بسیک. عزیزان محترم، ماہ مبارک رمضانی چی تاریخ پزیسنا رینا، عالم اسلامی کا احسان بسپید پی عظیم ہستی چک، پیغمبر گرامی اسلامی مونس و غمخوار ان میں پیدن ہستی، ام المؤمنین حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا فی روز وفات یا مناسبت کا اتم مؤمنین و مؤمنات چکتی خدمت و تسلیت پیش بت. عزیزان محترم، حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا دن عظیم ہستین، دن عظیم شخصیت چین، کی کوری فیاقز اسنارنا محسن اسلام، اسلامی کا کوری احسانات کن بہت زیادہ یک، اور کوری فضائلنا مناقب کن اگر یعنی سی قرآن نلتسنارنا خداوند عالمی سے بیان بسد، اور ایمہ اطہارنا پیغمبر گرام اسلام علیہ السلام اگر احادیث کن نلتسنا سا، جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ فیاق پی فضائل ممت بو بیان سنسد. چنانچہ امیر المومنین علیہ السلام فی حق اسے کسل بمت کہ سادات و نساء العالمین اربع، کہ دی دنیا دکھا عالمین کا صیبت ریچن ان میں اتپی، سیدہ نساء ان میں اتپی، خاتون بجیت دی خاتون بجون شدانا چکو سند سنارنا خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہ فی حق اسے، اور پیغمبر گرامی اسلام اسے کسل بمت کہ اشتاقت الجنت الى اربع من النساء، خاتون جی دنے کی جنت سا دے خاتون جی مشتاقی نیت، دے خاتون کنی دیدار مشتاقی نیت، دے خواتین کنی شدان خاتون چی پچن زسنارنا ام المومنین خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہا فقوین. اور زن کاملہ جی دی دنیا دی نو سے دے خاتون کو نشیدانا چپو دری خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہا فقوین. خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہا فقو ام المؤمنین جازوان ازواج رسول، قرآن مطابق چندس نارنا مؤمنین کنی اوئن میں پیپن، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امہاتهم، ازواج رسول مؤمنین کنی امہات میں پیپن. اور اگر یہاں خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہا فقو ام المؤمنین ان میں پی علاوہ کھری فق پی فضیلت نہ شرف پچن ام الائمہ علیہ السلام، ائمہ معصومین علیہ السلام زیزیو سا سن دسنارنا خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہا فقو، چنانچہ قرآن مجید نو ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قررت اعین وجعلنا للمتقین اماما، اگر مصداق پچکتن نارنا دری خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہا فقوین. اور نسل رسول سا اگر دری دنیای گوشہ و کناری نو نسل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فلائی سنسن ناسا پیغمبر نسل کو سا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا نا دلفائی پیپن. اور چنانچی حضرت زہرا سلام اللہ علیہا شانی نو سورہ کوثر نازل سن کہ دے دور پینو کی برسنگ اگر بوما دنیا دی کنا اوہ نارنا پھے اتامون چھلو بود پا بوماس کے سب زر خبر من مانا کون اخدم کن نقو بود پا دے دور پینو جناب خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہا فاقو سی دنے ہستی چک دی دنیا دی نکیونس حضرت زہرا سلام اللہ علیہا تو پو
کی کلی تا پول خداوند عالمی سی انا اعطینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر زرین چی خیر کثیر زر تخویت پیت پی دے فرزند ادخر حسین زسنارنا جناب خدیجه کبرا سلام الله علیها میگه او فاطمه زهرا سلام الله علیها میت پی اور کلی تا پے خصوصیات کلی شیلانا خصوصیات چی کچن زسنارنا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا حامی اور مدافع رسالت ان یہاں تسنا رہنا جب پیغمبر گرام اسلام سے اولین بار دے دور جاہلیتی نو خریف اپ رسالت اعلان بیانا نبوت اعلان بیانا گاما سی خریف اپ ل تکذیب بس خریف اپ ل کاذب زس نعوذ باللہ خریف اپ ل ساحر زس خریف اپ ل جادوگر زس لیکن سب سے پہلے گاما پر دنک خریف اپ یعنی رسالت پولا قبول بہن حسین زسنارنا جناب خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہا کا کوئی اور خریف اپ طہارت نا پاکی زگیو کی دور جاہلیت موسا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کا پولا طاہر زر لقب سب سے تھا اور خریف اپ سے جب نام اسا دنیا کو سے پیغمبر گرامی اسلام رسالت پہ انکار بے وحلا واحد ہستین پا امیر المومنین علی ابن ابی طالب نا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کے اپن پا کہ پیغمبر گرامی اسلام کی رسالت پر اقرار اور دیمی کا ایمان کیوں پہ دے ہستی مشیدان کی کچھ دن دسنا رہنا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کے اپن اور اگر پیغمبر گرامی اسلام لا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کے اپن دے رخ پہ مت سپنا مالی مدد پہ مت سپنا رہنا شعب ابی طالبینو اسلام دی نور کو خاموش وایت پن پا یو بھی فر نہ خداوند عالم سی جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا فی اپو سی بس پے دے قربانیوں بیان بین جی قران نو کسل نو و وجدک عائلا فاغنا لین یختس پن ریتن حبیب جب یا نام ستنگ دس پا اور یری تنگ دستیو نیا سی بے نیازینو اور مالدارینو ایسے بدل بس اور دی مال پسین پا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا مال پا ان پا کی خریف اپ اسی پیغمبر خدا نا خدائی دین کو پھیلائی بیا فری دین آبیاری فری خریف اپ اسی پیغمبری کا قربان دس پہ اور جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کی اپ فضیلت فری کافی ان کی اولین زن اولین خاتون کی پیغمبر گرامی اسلام کا ایمان کیوں پہتی یعنی استثناء رہنا بوسوں میں نصیب پتہ پہلا پیغمبر کا اسلام کیوں ہے یعنی ایمان کیوں ہے پی پی فرق و علی ابن ابی طالب ذات پہ اور خواتین کو نشیدہ نصیب پتہ گل پیغمبر گرامی اسلام کا ایمان کیوں ہے پی ہستیو جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کا پین یو بھی فرنا قران آیات کی بخشی جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا نا امیر المومنین علیہ السلام کا کوئی شان نازل سو سد اور دو مصداق کو نینا مصداق کو امیر المومنین جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کا کوئی چنانچہ آئے السابقون الاولون کسی پر جب بولے پیغمبری کا ایمان کیوں ہے پیدا افراد کن کہ دے افراد کو نبارین و خدا وند عالم اسی کسل جوت کہ رضی اللہ عنہم و رضو عنہ خدا کوئی کا راضیت اور کون خدائی کا راضیت پہ اتدا افراد کن دے سابقون الاولون مصداق امیر المومنین جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کا پین اور یوں نصف کو السابقون السابقون اولئک المقربون دی آیت پہ موسا سابقون السابقون اور خداوند عالم مقرب قرار تاں پہ اتدا ہستیو سسین زسنارنا امیر المومنین علیہ السلام نا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کا پین اور یوں نصفو یا آیت چگنو عینن یشرب بها المقربون کی بہشتی نو تسنیم دے چشمے کا جس پہ پہ افراد کن شرانہ فرد کن سین مقربون کنن اب مقربون کن سین ذرے سوال بیانا مفسرین کن اسی کسل موت دی کا مقربون کنی مصدا یعنی مراد کو السابقون اور سابقون مصداق کو اگر یعنی سلتسنا رنا یعنی سابقون مراد بسین کہ دے افراد کن ان کی پیغمبر تنہائیت و اخلا پیغمبر لا گاما سی پیغمبر تکذیب پہ نیت و اخلا پیغمبر لا جادوگر زر نیت و اخلا پیغمبر لا نعوذ باللہ ساحر زر نیت و اخلا کون اسی پیغمبری رخ بس پیغمبری رسالت پہ
کونس رسالت بیک ایمان کونس اور خدای وحدانیت کونس اقرار بس بیت بدا افراد کنسن سابقون اور درین اسا عینا یشرب بها المقربون نوسا مقربون مراد کو یا سابقون افراد اب سابقون در بھی بے افراد کنن اور دے سابقون کنینا مصداق اتم پا اگر یہاں سے تسنارنا جناب امیر المؤمنین علیہ السلامنا حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہ کی اقوین عزیزان محترم جناب خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہ کی اقویان ہی فری نمونین کی چیوے سے دین خدایی حمایت بھی آیت پہ پو اور چی بس دین خدائی کا سسے سکن قربان بھی آیت پہ پو اور چی بس دین خدائی کا سسے مال و دولت کن فدا بھی آیت پہ پو اور سیمت عظیم کو کہ اگر انسانی دین فری خدائی فری اگر گس نارنا ہر چیز قربان بھی آر گس پنزر بھی پیدے نمونو دیری حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہ حیف اقوین کی کھری فی اقوسی ملیکت العرب کہ عربی نسیم پر مالدار ان میں پید خاتون کو جب نام سے خریف اقوسی پیغمبر گرامی اسلام نے یعنی عقد ازدواج ان اومنا قریش مرسیم کن گاما سے خریف اقوان دے سے بائی کارڈ بس خریف اقو تنہا جاس حتی کہ جناب زہرہ سلام اللہ علیہ حیف اقو دی دنیا جن اومنا پی وحلا خریف اقو لرتن کن بکن متو جب تن کن بکن متو نا خداوند عالمی سی بہشتینا جناب آسیانا جناب مریم اور دے مقدس خواتین کن خریف اقو لرتن کن نتان دو ان میں پی جناب خدیجہ کبرا سلام اللہ علیہ ان کی خریف اقو احسان پو اسلامی کا بہت زیادہ ہے اور خداوند عالمی درگاہ نو اتان سے دعا بس تاکہ پروردگارا نیالا سا جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ نقش قدمی کا دلے اگر اسلام فری سوسی اور سوک قربان بیا روز نارنا سوک قربان بیا تیار دوپا اور سوسی مال کن اگر اسلام فری قربان بیا روز نارنا جناب خدیجہ سوک کو بسے سوسی مال دولت کن سا اسلامی آبیاری فری قربان بیا پنگالا سا توفیق و نصیب شد بس و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.